کل شام گھر سے باہر جا کے واپس آنے وقت جو سمرت 12 سال کا مرا ہوا پایا گیا ہے اس کا ماں نے خود کچھ لوگوں کا ہیلپ لے کے روم کا دروازہ توڑ کے اس کو باہر نکالی تھی اور وہ ہاسپٹل لے جانے پر برانٹیڈ ڈکلیئر کیا گیا تھا۔